تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ دوستو، احسان اللہ نے گزشتہ روز بابر اعظم کی وکٹ لے کر سب کے دل جیت لیے۔ وکٹ لینے کے بعد ایسا قدم اٹھایا کہ جان کر آپ بھی داد دیں گے، لیکن یہ دکھانے سے پہلے میں نے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن پر بھی پریس کرے اور اس ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے۔ دوستو، بابر اعظم نے پہلے میچ میں کراچی کے خلاف اچھی بیٹنگ کی تھی، لیکن ملتان سلطان کے خلاف بابر اعظم ناکام ہوئے۔ ملتان سلطان کے بولر احسان اللہ نے بابر اعظم کی وکٹ لینے کے بعد بابر کو کسی قسم کا ایکشن اور جشن نہیں منایا، بس سیدھا سجدے میں گر گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا، کیونکہ احسان اللہ نے کہا تھا کہ بابر اعظم کو آؤٹ کرنا میرا خواب تھا اور یہ پورا ہو گیا۔ دوستو، احسان اللہ نے سب کے دل اس وقت جیتے جب میچ ختم ہوا تو احسان اللہ نے بابر اعظم سے ملاقات کی۔ دونوں کے درمیان اچھی گفتگو ہوئی اور رضوان بھی وہاں موجود تھے، پھر احسان اللہ دونوں سے گلے بھی ملے۔ دوستو، احسان اللہ کی اس پرفارمنس پر آپ کیا کہیں گے؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھیں۔ شکریہ۔